کہہ دو غمِ حسین منانے والوں سے مومن کبھی شہداء کا ماتم نہیں کرتے ہے عشق اپنی جان سے زیادہ آلِ رسول سے یوں سرِ عام ہم ان کا تماشا نہیں کرتے پیٹیں وہ جو منکر ہیں شہادتِ حسین کے ہم زندہ و جاوید کا ماتم نہیں کرتے حسین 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 حسین